बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। काबिल साद एहतराम सामीन व नाज़रीन, आज जिस मौजू पर मैं इजहार ख्याल पेश करने लगा हूँ, इसका उन्वान है डिप्रेशन और कुरान। डिप्रेशन इंग्लिश ज़ुबान का लफ्ज़ है जिसके उर्दू मानी हैं मायूसी, बेउमीदी, अफसुर्दगी और दिल शिकस्तगी। जिंदा इंसान का किसी भी मरहला पर दुनियावी वसाइल की मौजूदगी या अदम दस्तयाबी में रिश्तों और दोस्तों से एतमाद उठ जाए, वो खुद को तन्हा महसूस करना शुरू कर दे, अपने दिल की बात कहने को सुनने के लिए कोई कान मुयस्सर ना हो, और वो जिंदा रहें तो क्या है जो मर जाएं हम तो क्या, ऐसी कैफियत का, ऐसी बेबसी का शिकार हो जाए, तो ऐसी कैफियत को डिप्रेशन या मायूसी या दिल शिकस्तगी का नाम दिया गया है। ऐसी हालत ज़ार की वजूहात नफ्सियात के माहरीन और ज़हनी अमराज के तबीब अमूमन मोहब्बत में नाकामी, किसी इंतहाई करीबी की वफ़ात, नाकाबिले तलाफ़ी माली नुकसान या किसी हदफ को हासिल न कर सकने को गर्दानते हैं। ऐसी कैफियत को उर्फ़ आम में कम अज़ कम तकलीफ़ या मुसीबत तो कहा जाएगा। अब देखते हैं कि कायनात में तमाम आसाइशों, तकलीफ़ों, खुशियों और परेशानियों का असल कंट्रोल कहाँ पर है। तो मुझे इस सवाल का जवाब एक ही नज़र आता है। वो कंट्रोलर कौन है? वो है अल्लाह ताला की ज़ाते अक़दसा। अल्लाह ताला ने इंसान की हदायत के लिए नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए से कुरान ही अता फरमाया हुआ है। तो देखते हैं कि मुसीबतों की आमद के मुतल्लिक कुरान में क्या फरमाया गया है। सूरह तगाबन आयत नंबर 11 में इरशाद हुआ, मा असाबा मिन मुसीबतिन इल्ला बेइज़्निल्लाह। कोई मुसीबत नहीं आ सकती, वारद नहीं हो सकती या नहीं पहुंच सकती अल्लाह के हुक्म या इरादा के बगैर। तो गोया अल्लाह ताला ने पूरी शरह सदर के साथ इंसानों पर वारद होने वाली तमाम परेशानियों, तकलीफ़ों और मुसीबतों की ज़िम्मेदारी कबूल फरमाई हुई है। तो फिर इंसान को अपने ऊपर आने वाली तमाम परेशानियों, मुसीबतों और ज़हनी खलफशारियों के तदारक के लिए अल्लाह ही से रजू करना चाहिए। अल्लाह के हुजूर हाज़िर होने से पहले इंसान को अपनी बलूगत के आगाज़ से लेकर लम्हा मौजूद तक अपनी यादाश्त का सहारा लेकर अपने माजी के नामा अमाल को परख लेना ज़रूरी है। जो ही नामा अमाल खोल कर देखेंगे तो ये साहिर लुधियानवी के अल्फाज में मेरा माजी मेरी ज़िल्लत के सिवा कुछ भी नहीं की जीती जागती तस्वीर नज़र आएगा। फिर अपने करदा गुनाहों की हकीकी तादीब या ताज़ीर का तहमीना लगाएं तो जिस तकलीफ़ की अज़ियत के बायस अपने माजी के औराक की पड़ताल का आगाज़ किया है, वो तकलीफ़ अपने गुनाहों के बदले में फ़कत एक मूंगफली का दाना महसूस होगी और बंदा यकीन अल्लाह के शान सत्तारुल अयूबी के सामने सजदा रेज़ हो जाएगा। और यही वो सजदा है जिसके लिए इकबाल ने कहा, वो एक सजदा तू जिसे गरां समझता है, हज़ार सजदों से देता है आदमी को नजात। और एहसास गुनाह के ज़ेर असर अल्लाह से सच्चे दिल से तौबा करना ही ज़हनी परेशानियों, मायूसियों और शिकस्तगियों का इलाज है। गुनाह और इज़्तिराब का चोली दामन का साथ है।
گناہ میں تسلسل ہیجانی کیفیت پیدا کر دیتا ہے، اور ہیجان ہی ذہنی دباؤ اور مایوسی کی بنیاد ہوتا ہے۔ اس صورتحال کو ڈپریشن کہتے ہیں۔ گناہ حقوق اللہ سے بے پرواہی برتنا ہو، چاہے حقوق العباد کی دھجیاں اڑانا ہو، تمام ہی کسی نہ کسی انداز میں کسی نہ کسی سطح پر ذہنی خلفشار کا باعث بنتے ہیں، اور عادی گناہگار دائمی ذہنی دباؤ کا شکار ہو جاتا ہے۔ اور مایوسی کی ابتدائے عشق کے ساتھ عموماً انسان ہلکا بگوش شیطان ہو جاتا ہے، اور شیطان اسے سکون تن و ذہن کے لیے شراب، کباب اور شباب کے ذریعے لمحات مسرت و شادمانی کی ترغیب دیتا ہے۔ ان اجزائے خرافات کے مقافات کو تصور میں لانے کے لیے کرسٹوفر مارلو کا ڈرامہ ڈاکٹر فاسٹس کا مطالعہ ایک انتہائی مجرب نسخہ ہے۔ ڈاکٹر فاسٹس جب شیطانی طاقتوں کے ساتھ حسب معاہدہ جادو کی کرامات سے فیضیاب ہو کر 24 سال گزار لیتا ہے اور اس کا وقت آخرت قریب ہوتا ہے، تو وہ اپنی مایوسی میں غم غلط کرنے کے لیے ہیلن آف ٹرائی، جو کہ ازمنہ رفتہ میں شہرہ آفاق حسینہ عالم تھی، سے تخیلاتی ملاقات کی فرمائش کرتا ہے۔ یوں انسان گناہ صغیرہ سے گناہ کبیرہ کی رو میں بہتا چلا جاتا ہے۔ بحیثیت انسان ہمارا یہ فرض عین ہے کہ ہمیں یہ خبر ہو کہ ہمیں اس دنیا میں بھیجنے والا اور ہمیں واپس بلانے والا کون ہے، اور اس نے ہمیں ہمارے جسم اور روح کو استعمال کرنے کے لیے جو گائیڈ بکس، کتب رہنمائی عطا کی ہیں، اس میں ہدایات کیا ہیں اور کہاں ہیں۔ اگرچہ خرافات زمانہ کا انجام مایوسی، نا امیدی، بے یقینی اور ڈپریشن اور بالآخر ارادہ خودکشی اور ارتکاب خودکشی ہے، لیکن خالق حقیقی از خود انسان سے اس کی زندگی کے خاتمے تک اس کے دل میں تمنائے توبہ کے پیدا ہونے کے عمل سے مایوس نہیں ہوتا۔ اللہ رب العزت نے قرآن پاک میں جا بجا گوناگوں صورت احوال میں پریشانی اور مایوسی سے منع فرمایا ہے، اور اللہ کے حضور ہمہ وقت امید بہار رکھنے کی تلقین فرمائی ہے، جیسا کہ نمبر 1 سورہ آل عمران آیت نمبر 139 فرمایا وَلَا تَهِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا، اور ہمت نہ ہارو اور غم نہ کرو۔ پھر سورہ توبہ آیت نمبر 40 میں فرمایا لا تحزن ان اللہ معنا، غم نہ کرو، یقیناً اللہ ہمارے ساتھ ہے۔ سورہ یونس آیت نمبر 65 فرمایا ولا یحزنک قولہم، آپ غمگین نہ ہوں ان کی بات سے۔ سورہ یوسف آیت نمبر 87 فرمایا ولا تائسوا من روح اللہ، تم مایوس مت ہوں اللہ کی رحمت سے۔ سورہ فاطر آیت نمبر 34 فرمایا اللہ الذی اذھب عنا الحزن، اللہ ہے جس نے ہم سے غم دور کر دیا۔ سورہ الزمر آیت نمبر 53 فرمایا لا تقنطوا من رحمت اللہ، تم اللہ کی رحمت سے مایوس مت ہوں۔ سورہ سجدہ آیت نمبر 30 فرمایا اللہ تخافوا ولا تحزنوا، تم خوف نہ کرو اور غم نہ کرو۔ قرآن پاک کے پیش کردہ آیات مبارکہ کا مجموعی درس علامہ اقبال کے الفاظ میں یوں ہے پیوستہ رہ شجر سے امید بہار رکھ۔ دم آخر کے آنے سے پہلے پہلے انسان اپنے گناہوں سے توبۃ النصوح کر لے اور اللہ سے معافی مل جانے کی توقع رکھے۔ تمام مخلوقات کے ساتھ
کی گئی زیادتیوں کی تلافی کرے اور ان سے معافی مانگے، خود کو فلاحی کاموں پر راغب کرے تو مایوسی اور نا امیدی بہت دور بھاگ جائے گی، ورنہ شیطان تو بالفاظ اقبال دلیل گو ہے کہ جس کی نو امیدی سے ہو سوزے درون کائنات، جس کی نو امیدی سے ہو سوزے درون کائنات، اس کے حق میں تک نہ تو اچھا ہے یا لا تک نہ تو۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ انشاءاللہ جلد دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ، السلام علیکم۔